you get to hear me now. If you get to hear me now. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So you never miss any new updates. السلام علیکم فرینڈز، میرا نام جاوید فیصل ہے اور میں اپنی چینل گیمنگ ود سنجیو میں آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ تو یار یہ اکاؤنٹ میں آپ لوگوں کے لے کر آیا ہوں، تو یہ اکاؤنٹ آپ لوگوں کو فری میں نہیں ملنے والا۔ یہ اکاؤنٹ سیل کرنے کے لیے 26 بلین کوائنز ہے اس اکاؤنٹ میں۔ تو یار جس کو بھی یہ اکاؤنٹ چاہیے، یہ اس کا اکاؤنٹ کا پرسنٹیج بھی بہت اچھا ہے، 55.5% ہے بھائی۔ تو یار بہت ہی اچھا اکاؤنٹ ہے بہت۔ اور یار جو بھی ہمارے چینل کے اوپر نیو بندے اور جس نے ابھی تک وہ لال والا بٹن نہیں دبایا، تو جلدی سے جا کے یار وہ سبسکرائب والا بٹن دباؤ، اور یار ساتھ ہی وہ بیل کا آئیکن بھی پریس کرو تاکہ میں جب بھی کوئی ویڈیو اپلوڈ کروں یا آن لائن آ جاؤں تو آپ کو نوٹیفیکیشن ملے۔ تو یار یہ رہا اس کی کیوز، 20x20 لیجنڈری کیوز ہے اس اکاؤنٹ میں۔ بہت ہی یار اچھا اکاؤنٹ ہے بہت ہی۔ آپ لوگوں کے سامنے 20x20 لیجنڈری کیوز ہے، 22 یہاں پر دکھا رہے ہیں، پر یہ دو جو ہے وینس کے ٹیبل سے ملتا ہے، پر جتنا آپ فری کرو گے اتنی دن کے لیے آپ کو یہ دو لیجنڈری ملنے کا۔ یہ 20 لیجنڈری آپ کو ملنے والا ہے اس اکاؤنٹ میں۔ ساتھ ہی یار اس اکاؤنٹ میں آپ کو کنگ کیو بھی ملنے والا ہے، کوئن کیو بھی ملنے والا ہے۔ اور یار جو کیونکہ مجھے جو پسند ہے وہ کیو آپ کو ملنے والا ہے، گلیکسی کیو، وہ بھی لیول 2 میں بھائی۔ تو یار بہت ہی اچھا اکاؤنٹ ہے، جس کو بھی یہ اکاؤنٹ سیل کرنا ہے تو ڈسکرپشن میں میں نے لنک دیا ہے اپنے واٹس ایپ گروپ کا، تو آپ وہاں سے جا کے لنک پر کلک کرو تو میرے واٹس ایپ گروپ میں آپ آ جاؤ، اور میں آپ کو اس کا ریٹ میں آپ کو بتا دوں گا، ٹھیک ہے؟ تو یار جتنا آپ لوگ اس ویڈیو کو شیئر کرو گے تو اتنے یار جس کو بھی اکاؤنٹ چاہیے تو ضرور ہو سکتا ہے کہ آپ کے شیئر کی وجہ سے یہ اکاؤنٹ اس کو مل جائے، ٹھیک ہے؟ تو آپ شیئر کرو گے انشاءاللہ۔ تو یار بہت ہی اچھا اکاؤنٹ ہے، اگر اس کی کیوز کے بارے میں بات کی جائے تو یار بہت یار اچھی اچھی کیوز ہے لیجنڈری کے علاوہ۔ اور فرینڈز یار یہ اکاؤنٹ فیور منی کلپ پلس جی میل پر ہیں، تو بہت ہی اچھا اکاؤنٹ ہے بالکل، اس میں کوئی بھی ڈاؤٹ نہیں ہے۔ اب یار مجھے نہیں لگتا کہ اس اکاؤنٹ میں کچھ ہے، بہت ہی اچھا اکاؤنٹ ہے بہت یار۔ مجھے یار آپ کو ہو سکتا ہے کہ آپ کو کسی، مجھے نہیں لگتا کہ اس جیسا اکاؤنٹ آپ کو یار مل جائے، تو بہت یار۔ اور ایک اور بات، یہ بہت لکی اکاؤنٹ ہے یار، اگر آپ لوگ اس ویڈیو کو پورا دیکھو گے نا تو اس برلین میچ میں اس بندے نے مجھے نمبر نہیں دیا، پر بلیک بہت ایزی تھا یار، پر اس کو پتہ نہیں، مجھے تو یار یہ اکاؤنٹ بہت ہی یار بہت ہی لکی لگتا ہے بہت ہی یار۔ میں نے جب بھی اس اکاؤنٹ پر گیم کیا ہوا ہے تو یار مجھے، میں نے تو نہیں ہارا، میں نے تو کبھی اس پر گیم نہیں ہارا، پر یار بہت یار کیا بتاؤ یار اس اکاؤنٹ کا بہت یار بہت ہی اچھا اکاؤنٹ ہے۔ میں کون سا الفاظ اس اکاؤنٹ کے لیے آپ لوگ کو استعمال کروں، تو یار اگر یہ اکاؤنٹ جس کو بھی چاہیے تو لنک ڈسکرپشن میں ملے گا میرا واٹس ایپ گروپ کا، تو سبھی یار آ جاؤ، تو اس کا چیپ ریٹ ہے آپ لوگوں کے لیے۔ تو جلدی سے یار اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرو، ہو سکتا ہے آپ کے شیئر کی وجہ سے یہ اکاؤنٹ کسی کو مل جائے۔ تو انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اجازت دے دیں، اللہ حافظ۔
नो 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 नो